देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि दुआ माँगे कैसे या किस चीज़ के लिए? तो थोड़ी-सी हम इस चीज़ पे बात कर लेते हैं कि अगर आप एक फ्लो शीट डायग्राम एक माइंड मैप के हिसाब से देखें, तो एक आपकी ज़ात है और आपकी ज़ात से जुड़े बहुत सारे उमूर हैं। उन उमूर को आप जितना खोल-खोल के बयान करेंगे उतनी ही दुआ में लज़्ज़त पैदा होगी। अ, मूसा अलैहि सलाम का वाक़या है कि कुरान में अल्लाह ताला ने उनसे पूछा कि तुम्हारे हाथ में क्या है मूसा? तुम्हारे सीधे हाथ में, दाएँ हाथ में क्या है? तो सादा-सा वो जवाब दे सकते थे, ये मेरे हाथ में ये मेरा असा है, मेरी छड़ी जिसको कहते हैं। तो उन्होंने ये जवाब नहीं दिया, उन्होंने बताया कि ये मेरा असा है, इस पे मैं लीन करता हूँ, इससे मैं वो पत्ते तोड़ता हूँ जो मेरी बकरियाँ खाती हैं और भी इसमें जो है मेरे लिए और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। यानी कि वो कन्वर्सेशन को अल्लाह ताला से लंबा करने चाह रहे थे। देखिए, जिससे मोहब्बत होती है, उससे लंबी बात करने का दिल करता है। तो इसी ज़मीन में आप देखिए कि जितनी अल्लाह से लंबी बात करें, जितनी दुआएँ लंबी हों, जितनी डिटेल्ड हों, उतना ही अल्लाह से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग बिल्ड होता है। आप किसी से भी प्यार करने का, मोहब्बत करने का दावा करें और उससे आपकी बातचीत ना होती हो, कोई बॉन्डिंग ना हो, कोई कनेक्शन ना हो, ये मुमकिन नहीं है। तो इसी तरह जब हम अल्लाह की मार्फ़त का या अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं, तो ज़रूरी होता है कि हम अ, उसका अमली सबूत भी दें और एक अमली सबूत उसका यही है कि हम दुआ करें और बहुत डिटेल में दुआ करें। तो देखिए, इसमें सबसे पहले आखिरत के कुछ उमूर हैं कि अल्लाह ताला मौत के वक़्त जो है वो कलमा नसीब फरमा। क्यों? क्योंकि हमने देखा होगा अक्सर लोग जो हैं मौत के वक़्त उनके इर्द-गिर्द लोग उनको एनकरेज भी कर रहे होते हैं कि कलमा पढ़ें, लेकिन उनके मुँह से निकल रहा नहीं होता है। तो ये एक वो चीज़ है, आज आप इसके लिए दुआ करेंगे, कल आपको बहुत फ़ायदा देगी और इंसान की फिर थोड़ी सोच भी उसी डायरेक्शन में डाइवर्ट होती है कि अच्छा, मैंने इस दुनिया से जाना है, ये टेम्परेरी है। फिर मौत के वक़्त के जो फ़रिश्ते लेने आते हैं, काफ़ी हद तक तो हिसाब-किताब वहीं पे समझ आ जाता है कि अगर वो फ़रिश्ते लेने आएँगे जो उन लोगों की रूहें निकालते हैं जो मोमिनीन नहीं हैं और अल्लाह के फर्माबरदार नहीं हैं, उनका मामला कुछ मुख्तलिफ होगा। और अगर ऐसे फ़रिश्ते लेने आएँ जो अम, जो नेक लोगों की रूहें निकालने आते हैं या कहीं इरजी इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया, तो उनके साथ खैर का मामला होगा। तो आप ये दुआ ज़रूर करें अपने लिए कि अल्लाह ताला वो फ़रिश्ते लेने आएँ जो नेक लोगों की रूहें निकालते हैं, क्योंकि वो हमारा पहला इंटरैक्शन होगा फ़रिश्तों से। मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि दुनिया में आपने एक जगह से दूसरी जगह मूव करना हो, एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाना हो या एक शहर से दूसरे शहर जाना हो, अपना घर बदलना हो, तो ट्रांज़िशन इतनी मुश्किल होती है मुख्तलिफ़ तरीकों से, सामान ले जाने के एतबार से या साइकोलॉजिकल एतबार से भी। तो इस दुनिया से अगली दुनिया की ट्रांज़िशन के बारे में सोचें कि उसका क्या हाल होगा। फिर अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला जब आपके पास आएँ, आप इल्लियीन का फ़ैसला फ़रमा दें, कब्र में वहशत ना हो, कब्र हमारी कुशादा हो जाए, कब्र में कुरान हमारा साहिब हो, मुनकिर नकीर के हमें सारे सवालों के जवाब आते हों, मुनकिर नकीर के सवाल भी रिपीट करें ताकि उस वक़्त जब जाएँ तो इंसान घबराए नहीं। क्योंकि अक्सर ये होता है कि स्टूडेंट सोच रहा होता है ना कि हाँ, मुझे सब बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा आता है, लेकिन एग्ज़ामिनर के सामने जाते ही जो है वो इतनी हैबत तारी होती है कि वो सवालों के जवाब भूल जाता है। तो दुआ माँगने के साथ-साथ उनके तीनों सवाल भी दोहरा लें। फिर क़यामत के दिन की हौलनाकी इतनी डिटेल में कुरान में बयान हुई है, उसके बारे में दुआ माँग लें कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन की हौलनाकी से बचाएँ, हमें हौज़ कौसर का पानी अता फ़रमाएँ, मीज़ान में हमारी नेकियाँ ज़्यादा हों, अर्श के साए तले जगह दीजिएगा उस वक़्त जब और कोई साया अवेलेबल नहीं होगा। तो देखिए, जितना हर स्टेप के लिए दुआ माँगेंगे कल को, उतना ही हर स्टेप पे आसानी होगी। आपको इंशाअल्लाह अल्लाह से अच्छी उम्मीद है। फिर ये कि सिरात जो है वो तेज़ी से क्रॉस कर जाएँ और विद फैमिली जन्नत में जाएँ। और इवेंचुअली एक मोमिन के लिए जो सक्सेस की मेराज है वो क्या है कि अल्लाह का दीदार नसीब हो। जब आपको अल्लाह का दीदार नसीब हो जाता है तो इट्स काइंड ऑफ एवरीथिंग फॉल्स इनटू प्लेस। फिर अपने ज़ात से रिलेटेड क्या आपके लिए दीन हो सकता है? दीन में इबादात हैं। देखिए, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने का सबसे इम्पोर्टेंट तरीका ये है कि अल्लाह ताला ने जिस चीज़ को फ़र्ज़ करार दिया गया है, उन चीज़ों को आप अदा करें। मिसाल के तौर पे नमाज़ है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है। तो इनमें जो-जो चीज़ें अदा करने के आप काबिल हैं, वो अदा करें। ये क्योंकि ये फ़र्ज़ हैं। जैसे नमाज़ है, अगर नहीं पढ़ते तो आप अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक दे। और अगर बार-बार भी ये दुआ करनी पड़ रही है तो बार-बार करें। फिर ये है कि अगर नमाज़ पढ़ते हैं तो देखिए, यू कैन ऑलवेज़ टेक इट टू द नेक्स्ट लेवल, मीनिंग
اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو اللہ سے کہیں کہ اللہ مجھے اور خشوع دے دے، یا آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ میں اول وقت میں پڑھوں۔ اسی طرح قرآن کے ساتھ ایسوسیشن، کہ اللہ تعالیٰ قرآن پڑھنے، پڑھانے، پھیلانے والا بنا، اس پہ تدبر کی، اس پہ تفکر کی، اس کی تجوید، اس کی تفسیر، اس کے معنی سمجھنے کی توفیق عطا فرما، عربی زبان سے واقفیت ہو جائے اور قرآن پڑھنے، پڑھانے، پھیلانے، عمل کرنے والا بنا۔ اسی طرح سنتیں ہیں، جتنی ڈیٹیل میں آپ سنتوں پہ بات کریں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ساری مصنون دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما، میں باتھ روم جانے کی دعائیں پڑھوں، میں کھانا کھانے کی دعائیں پڑھوں، میں کپڑے تبدیل کرنے کی دعا پڑھوں، مجھے بسم اللہ پڑھنا میری عادت ڈال دے، اسی طرح رات کو سونے سے پہلے کی سنتیں پوری کروں، اور جتنی بھی سنتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ صدقے کے لیے ہمارے ہاتھ کھول دیں، ہم تہجد میں کھڑے ہو کر آپ کو منائیں، آپ سے دعائیں مانگے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی چیزوں پہ عمل کیا اس پہ عمل کی توفیق دیں۔ تو انشاءاللہ یہ دین کا پارٹ ہو گیا۔ پھر ذاتی اصلاح، دیکھیں سیلف امپروومنٹ کے لیے ہم کتنے پیسے دے دے کے ہم ورک شاپس اٹینڈ کرتے ہیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم بکس پڑھتے ہیں، اور ایک پوری انڈسٹری ڈیولپ ہو چکی ہے پرسنل ڈیولپمنٹ کی، جو کہ بہت اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، سیکھنا چاہیے۔ لیکن ایک چیز جو ہم آفن اگنور کر دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اس سیلف امپروومنٹ کے لیے، ذاتی اصلاح کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صالح اخلاق عطا فرما، اچھا اخلاق عطا فرما، مجھے صابر بنا، مجھے شاکر بنا، مجھے عاجزی دے، کہ اللہ کے لیے جو عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اس کو ایلیویٹ کرتا ہے، اللہ اس کو بلندی عطا فرماتا ہے۔ پھر یہ کہ حکمت ضرور مانگیں اللہ سے کہ اللہ مجھے صحیح وقت پہ صحیح کام کرنے کی، صحیح وقت پہ صحیح الفاظ ادا کرنے کی حکمت دے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جب اسپیشلی یہاں پہ میں ایڈریس کروں گی وہ دیندار لوگوں کو جو دعویٰ کرتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جب کہا کہ ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ، کہ اللہ کے راستے کی طرف بلائیے، لیکن کیسے بلائیے؟ حکمت کے ساتھ، صحیح وقت پہ صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرما۔ اکثر ہم نے اپنے دل کے اندر بہت سارا مٹیریل اکٹھے کر کے رکھا ہوا تھا، اور وہ جو بندہ آتا ہے تو ہم بالکل اس کے سامنے وہ مٹیریل کیا کہنا چاہیے، اگل دیتے ہیں، ان اے سینس کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس کی ضرورت کیا ہے، یا اس کا لیول آف انڈرسٹینڈنگ کیا ہے، یا کیا یہ موقع ہے یہ بات کرنے کا۔ تو حکمت یہ ہے کہ آپ اس وقت پہ وہ بات کریں جو اس وقت کے حساب سے مناسب ہو۔ پھر ہمارے اندر جتنی بھی اس طرح کے مسائل ہیں، جھوٹ ہے، بغض ہے، لوگوں سے حسد ہے، ہم غیبت کرتے ہیں، ہم ریاکاری کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے بچا لے۔ اور اسپیشلی سوشل میڈیا کے دور میں جب ریاکاری بہت عام ہو گئی، اللہ سے اخلاص ضرور مانگیں، اللہ سے تقوی ضرور مانگیں۔ پھر ہم فتنوں کے دور میں رہتے ہیں، تو آپ اللہ تعالیٰ سے ان فتنوں سے بچنے کی دعا ضرور مانگیں۔ دیکھیں فتنوں کے بارے میں مسلمان کا کیا ایٹیٹیوڈ ہے آج کے مسلمان کا، کہ فتنوں کے بارے میں جب وہ یا تو وہ سننا ہی نہیں چاہتا ہے، یعنی کہ حقیقت سے آنکھیں بند کر لی ہم نے، یا پھر اگر وہ سننا چاہتا ہے تو سن کے ڈر جاتا ہے۔ دیکھیں ڈرنا حل نہیں ہے مسئلے کا حل یہ ہے کہ وی شوڈ ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ۔ تو اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگیں کہ فتنوں سے بچنے کی توفیق دے، ہمیں دجال کے فتنے سے بچا، جی ایم او ہیں یا جس چیز کو آپ فتنہ سمجھتے ہیں، کھانا، بیماری، سوشل میڈیا، لغو لہو، ٹائم ویسٹ کرنا، ریسورسز ویسٹ کرنا، ان سارے فتنوں سے ہمیں بچا لیجیے۔ پھر آگے چلتے ہیں۔ میں اور میرا مقصد حیات، دیکھیں دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں کہ دنیا سے جاتے جاتے بھی ان کو اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ دنیا میں آئے کیوں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ضرور کہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے کیوں پیدا کیا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں کیا خاص پرپس سرو کروں، تو اللہ تعالیٰ وہ پرپس مجھے ڈھونڈ دیں اور اس کام میں مجھے لگا دیں۔ کیونکہ اگر ہم وہ کام نہیں کریں گے جس کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، تو ہم ہمیشہ مضطرب، پریشان اور ان سب سکون کی تلاش میں ہی ہم مارے پھرتے رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ضرور دعا کریں، اور جب مقصد حیات کے لیے دعا کریں تو آپ کو میں نے پہلے بھی مثال دی کہ اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام جب کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے دوبارہ، تو ڈیفینیٹلی ایک تو چیز یہ تھی کہ وہ تعمیر کر رہے تھے، لیکن دوسری بات یہ تھی کہ دیکھیں دونوں باپ بیٹا ایک پرپس پہ کام کر رہے تھے، ایک مقصد تھا ان کا۔ تو جب آپ کے مقصد مشترک ہو جائے تو انسان ایک دوسرے کے قریب آ جاتا ہے۔ تو مقصد حیات کے لیے دعا مانگتے ہوئے آپ یہ بھی دعا مانگ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے ہسبینڈ کو اس مقصد میں میرا
मददगार बना दे, मेरे बच्चों को मेरा मददगार बना दे, क्योंकि जैसे जैसे एज यू ग्रो अप क्या होता है कि आपके जो रास्ते मुख्तलिफ जगहों पे निकलने लगते हैं, एक बेटा उस तरफ चला जाता है, एक बेटी उस तरफ चली जाती है, तो पाँच जो है वो बहुत डाइवर्स किस्म के हमारे हो जाते हैं। लेकिन जब हम किसी एक मकसद पे काम करते हैं तो वो क्या होता है कि हमारी जो रास्ते हैं वो भी कॉमन हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमें कॉमन पर्पस दे, हमें तौफीक दे कि हम दीन को इकट्ठे सर्व करें, या आप अगर दुनिया मांगना चाहते हैं तो उसमें भी कोई मुज़ायका नहीं। आप कहें कि अल्लाह ताला ये फ़लाना कारोबार है, इसमें मेरे बेटों को, मेरी बीवी को, मेरे हस्बैंड को मेरा शरीक बना दे। मिसाल के तौर पे बीवी खाना पका रही है तो हस्बैंड डिलीवरी कर रहा है खाने की। तो ये छोटी सी मिसाल है, लेकिन इस तरह बड़ी बड़ी आप भी मिसालें सोच सकते हैं कि आप मिलके इकट्ठे एक बिजनेस रन कर रहे हैं या कुछ भी इकट्ठे कर रहे हैं। फिर देखिए, जान है तो जहान है, सेहत के लिए ज़रूर दुआ मांगे कि अल्लाह ताला हमें अर्ज़ उम्र से बचा ले, हमें मोहताजी से बचा ले। बस मौत से पहले आप थोड़ी सी इंडिकेशन दे दीजिएगा और उसकी तैयारी की तौफीक दे दीजिएगा। बाकी ये कि हमें किसी की मोहताजी। फिर फिटनेस के लिए जो दुआ मांगते हैं हम, फिटनेस के लिए हम यूट्यूब की सारी वीडियोस देख लेते हैं, सारी एक्सरसाइजेस कर लेते हैं, हेल्दी फूड की तरफ चले जाते हैं, कीटो की तरफ चले जाते हैं, लेकिन हम दुआ मांगना भूल जाते हैं। तो इसमें भी आप अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह ताला मसल मास इतना हो और BMI इतना हो, उसका अलग ही मज़ा है। फिर आप अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह हमें गैर तैयब ग़िज़ाओं से निजात दे, क्योंकि हम इतना बुरी तरह उलझे हुए हैं इस सिस्टम में कि हमें पता ही नहीं कि इससे निजात कैसे मिलेगी, सिवाय इसके कि अल्लाह हमें बचा ले। फिर दुनियावी ज़रूरियात हैं, इसमें आप देखिए पूरे साल की प्लानिंग कर सकते हैं आप कि घर अगर आपका किराए का है तो आप दुआ करें कि अल्लाह ताला अगले साल मेरा अपना घर हो सकता है आपको असबाब ना नज़र आ रहे हों कि अगले साल आपका घर कैसे होगा, तो इस बात पे भी मैं मुसलसल एम्फसाइज़ करती रही हूँ कि देखिए, असबाब ज़रूरी होते हैं, लेकिन तवक्कुल या दुआ आप अल्लाह से करते हैं। आप उसकी किब्रियाई या अल्लाह ताला के रिसोर्सेज़ पे नज़र रखते हैं, अपने रिसोर्सेज़ पे नज़र नहीं रखते। जैसे ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब इतनी बड़ी उम्र में औलाद माँगी थी, तो ज़ाहिर है उन्हें अपनी बॉडी स्ट्रक्चर हर चीज़ का पता था। वो कह रहे थे कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरी तो अब हालत ऐसी नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं। तो इसी तरह हो सकता है हमारे पास रिसोर्सेज़ बिल्कुल ना हो, अभी हम किराए के घर में रहते हैं और सोच भी ना सकते हो कि अगले साल हमारा अपना घर हो सकता है, या अभी नौकरी नहीं है तो सोच भी नहीं सकते कि अगले साल हम अपना कारोबार बिल्ड कर सकते हैं, अपनी नौकरी कर सकते हैं। आप अल्लाह से माँगे, कुछ प्रॉमिसेस कर लें कि अल्लाह ताला अगर आपने मुझे कारोबार दिया तो 10% आपके बंदों को दूँगा, घर दिया तो उसमें आपका निज़ाम स्टैब्लिश करूँगा, गाड़ी दी तो इंशाल्लाह उससे हलकाज़ हलकात जॉइन करूँगा या मस्जिद जाऊँगा। जैसे भी है, आप जो अपने बारे में बेहतर समझते हैं। फिर रिज़्क़ हलाल, रिज़्क़ करीम की दुआ करें। और देखिए, हम जिस टाइम पे रहते हैं, दिलो-दिमाग शदीद उलझन का शिकार होते हैं। मीडिया कुछ कह रहा है, सोशल मीडिया कुछ कह रहा है, कोई कोरोना वायरस के बारे में ये खबर दे रहा है, कोई कोरोना वायरस के बारे में वो खबर दे रहा है। तो अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला दिलो-दिमाग की उलझन को दूर फरमा दे। फिर फ़ैसला साज़ी में आसानी फरमा। हम हर लम्हे कोई ना कोई फ़ैसला कर रहे होते हैं, तो अब अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला जब मैं फ़ैसला करूँ, तो मैं अपने ईमान को मद्देनज़र रख के या ईमान को प्रायोरिटी बना के फ़ैसला करूँ। मिसाल के तौर पे आज मैं एक मुल्क में रह रहा हूँ, कल मुझे एक और मुल्क में नौकरी मिल गई, तो वहाँ पे आसाइशें तो बहुत होंगी, लग्ज़री तो बहुत होगी, लेकिन मेरा ईमान ख़तरे में पड़ जाएगा। तो क्या मैं अपने बच्चों को लेके उस मुल्क में चला जाऊँ? ये एक फ़ैसला साज़ी होगी आपकी, और आप देखेंगे कि इसमें आप ईमान को ज़्यादा फ़ौक़ियत दे रहे हैं या किसी और चीज़ को। आगे चलते हैं। आगे आपसे वाबस्ता जो लोग हैं, उनको देखेंगे। हम हमसे वाबस्ता हमारे वालिदैन, जिनका सबसे ज़्यादा एहसान होता है हमारी ज़िंदगियों पे, हमारी ज़ात पर, और जो हमारे नेक सलूक के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक होते हैं। रब्बिरहम्हुमा कमा रब्बयानी सगीरा, खुद भी याद कर लें, अपने बच्चों को भी याद करा दें। आप अपने पेरेंट्स के लिए पढ़ें और आपके बच्चे आपके लिए पढ़ें। और देखिए, मोमिन वही स्मार्ट होता है जो अपने बच्चों को आखिरत की तैयारी पे लगा देता है, और उनको अपने लिए सदका जारिया बनाने पे तैयार करता है। तो जब आप अपने बच्चों को ये सिखा देंगे दुआ, तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में आपके मरने के बाद वो आपके लिए दुआ करेंगे, आपके लिए अजर का बाइस होगा। तो अपने वालिदैन के लिए भी दुआ करें कि उनको भी अल्लाह ताला अर्ज़िल उम्र से बचा ले, उनको भी सुकून वाली ज़िंदगी दे। अक्सर हम समझते हैं कि पेरेंट्स रिटायर हो गए तो बस अब ज़िंदगी में कुछ करने के लिए नहीं, मैं तो कहती हूँ कि रिटायरमेंट के बाद ही ज़िंदगी शुरू होती है। रिटायरमेंट के बाद ही आप वो काम कर सकते हैं जो सोसाइटी के लिए कारआमद हो, या सोसाइटी को सर्व करें, या रिटायरमेंट के बाद ही आप वो काम करते हैं जो
جو آپ کو سکون دے یا جو آپ انجوائے کریں. اب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ صرف ریٹائرمنٹ کے بعد ہی ہوتا ہے، یہ میں ان لوگوں کو ایڈریس کر رہی ہوں جو ریٹائر ہو گئے ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ اب زندگی کا مقصد ختم ہو گیا ہے. زندگی اب شروع ہوئی ہے آپ لوگوں کی. اور جو باقی جو ینگسٹرز ہیں ان کو تو میں جس اسٹیج پہ ہیں آپ اسی اسٹیج سے آپ وہ کام کریں جو آپ کی زندگی کا آپ کو مقصد فیل ہوتا ہے یا جس کو کر کے آپ کو سکون ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ آپ کو ایسے کام پہ لگا دے. اسی طرح ان کی ہدایت کی، ان کی سلامتی کی دعا کریں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ ان کو محتاجی سے بچا لے. پھر شریک حیات دیکھیں، شادی کتنا خوبصورت بندھن ہے. اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تمہارے لیے اسپاؤس پیدا اس لیے کی کہ تم ان سے ٹرنکولیٹی حاصل کرو، سکون حاصل کرو. آج ہم نے ایک کمپٹیشن بنا لیا ہے، میاں بیوی کا آپس میں کمپٹیشن جنریٹ ہو گیا ہے، اور جس تیزی سے ڈیورس ریٹ بڑھ رہا ہے بڑی خطرے کی گھنٹیاں ہیں یہ. تو آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ محبت دے، سکون دے اس رشتے میں. میں دیکھوں تو اپنے میاں کو تو مجھے اچھا لگے، وہ مجھے دیکھیں تو ان کو اچھا لگے، اور ہماری محبت ہر لمحے بڑھتی رہے. پھر اولاد اگین انویسٹمنٹ ہے ہماری آخرت کی. آپ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں. آپ ان کو حفظ کرانا چاہتے ہیں، یو ہیو ایبسلیوٹلی نو آئیڈیا ویئر ٹو بگن فرام. آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے نہیں پتا، آپ ریسورسز دیں، اور ان ریسورسز کو بہترین یوٹیلائز کرنے کی توفیق بھی مجھے دیں. ان کی پرورش آسان بنا، انہیں ہمارے لیے باعث عزت بنا. کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ کہیں جاتے ہیں آپ کو بچے امبیرس کر دیتے ہیں، پھر آپ آ کے بچوں کی پٹائی کرتے ہیں. دیکھیے یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. آپ یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ وہ ٹائم ہی نہ آئے کہ مجھے امبیرس کریں. پھر اللہ تعالیٰ فتنوں کے دور میں اگین بچے ہمارے بڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ان کی فتنوں سے حفاظت فرما. اللہ ان کو ایمان پہ قائم رکھ، ان کا ایمان زندگی کے کسی بھی حصے میں متزلزل نہ ہو. پھر ان کو صالح رکھ کے اللہ تعالیٰ ان کی فتنوں سے ایسی حفاظت فرما جیسے تو نے یوسف علیہ السلام کی حفاظت فرمائی. پھر کہ اللہ تعالیٰ ان کو آپ نے جو بھی ان کے لیے جو بھی ٹارگٹ سیٹ کیا ہو، انہوں نے سال او لیول کرنا ہے، اے لیول کرنا ہے، انہوں نے کوئی اور ایگزامس دینے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس کے لیے آسانی ہو. آپ نے ہوم اسکولنگ کرانی ہے، یو ہیو نو آئیڈیا ویئر ٹو بگن فرام. آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہوم اسکولنگ کے لیے ریسورسز دے، ہوم اسکولنگ کے لیے جو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں وہ دے. میں بہت پڑھی لکھی نہیں ہوں لیکن میں پھر بھی کرنا چاہتی ہوں، تو آپ مجھے بتائیں کہ میں کیا کروں. تو دیکھیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جب آپ اتنی ڈیٹیل میں دعا کریں گے تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ دعا کا جواب نہ دے. پھر اسی طرح بھائی بہن اگین جب ہم بڑے ہوتے جاتے ہیں تو ہمارے جو رستے ہیں وہ بڑے مختلف ہوتے جاتے ہیں اور ہم ایک دوسرے سے دور ہوتے جاتے ہیں. تو ان کے لیے بھی دعا کریں، ان سے پوچھ لیں کوئی اسپیسیفک پریشانی ہے، کوئی مسئلہ ہے تو اس کو باقاعدہ اس کا نام لے کے دعا کریں. پھر سسرال کو بس ہم اپنا کمپٹیشن اور اپنا دشمن ہی سمجھتے ہیں. تو دیکھیے اس دور میں ہمارا کامن دشمن ہے، اور اس کامن دشمن پہ فوکس کرنا زیادہ ضروری ہے بنسبت یہ کہ ہم آپس میں دشمنیاں کریں. تو ان کی ہدایت کے لیے، ان کے سکون کے لیے اپنے دل میں ان کے لیے کوئی بغض کینہ نہ ہو، ان کے دل میں آپ کے لیے کوئی بغض کینہ نہ ہو. اس طرح سے پھر دوست احباب، المرء علی دین خلیلہ، کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ دیکھے کہ وہ کس کو دوست بنا رہا ہے. تو یہ بھی بہت ضروری چیز ہے کہ آپ اپنے دوستوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت پہ رکھ. اپنے بچوں کے دوستوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ، کیونکہ ایک ٹائم آتا ہے زندگی میں جب آپ کم امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں، پیرنٹس کم امپورٹنٹ ہوتے جاتے ہیں اور دوست زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں، اسپیشلی جب وہ ایڈولسنس میں انٹر ہوتے ہیں. تو آپ اس وقت دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو ایسے دوست دینا جو ان کو تجھ سے جوڑیں. پھر مرحومین کے لیے دعا. دیکھیں مرحومین کے لیے ہم روتے ہیں، ہم ان کی تصویریں شیئر کرتے ہیں اور ان کی چیزوں کو بہت سنبھال کے رکھتے ہیں. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہیں، ہمارے پیار کی ایکسپریشن ہے. لیکن جو مرحومین کو سب سے زیادہ چیز فائدہ دے گی وہ آپ کی دعا ہے. تو آپ ان کے لیے بھی اتنی ڈیٹیل میں دعا کر سکتے ہیں جیسے آخرت کی دعا میں نے ڈسکس کی کہ اللہ ان کے مرحلے احسان فرما، ان کی قبر میں آسانی فرما، ان کے لیے آگے، کیونکہ اب آپ کی دعا کے محتاج ہیں. یا ان کے اگر کوئی صدقہ جاریہ کا کام کر سکتے ہیں تو وہ بھی کر دیں. پھر وہ لوگ جن کے ساتھ ہم نے زیادتی کی ہو، دیکھیں ہمیں وکٹم موڈ میں رہنا بہت اچھا لگتا ہے، ہمیں یہ سننا اور سمجھنا بہت اچھا لگتا ہے کہ میری ساس نے میرے ساتھ زیادتی کی، میرے سسر نے میرے ساتھ زیادتی کی، اس نے میرے ساتھ ایسا کیا، اس نے میرے ساتھ ویسا کیا. لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ کسی کے ساتھ ہم نے بھی زیادتی کی ہو سکتی ہے، دانستہ یا غیر دانستہ. ہو سکتا ہے آپ صدیوں سے کسی کے ساتھ غیر دانستہ طور پہ ایسی حرکت کرتے آ رہے ہو جس سے اس سے بہت دکھ ہوتا ہے اور آپ کو پتہ بھی نہ ہو. تو آپ ان کی رضا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ان کا دل صاف کر دے، ان کے دل میں میرے لیے محبت دے دے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم دنیا میں جو بھی ہے وہ سب بھی خرچ کر دیتے تو لوگوں کے دلوں میں محبت نہیں پیدا کر سکتے تھے. کہ اللہ ہی ہے جو الفت اور محبت پیدا کرتا ہے. تو اس طرح سے آگے چلتے ہیں. پھر کبھی کبھی ہماری کوئی نہ کوئی ایسی خواہشات ہوتی ہیں
پھر آگے ہماری کوئی نہ کوئی ایسی خواہشات ہوتی ہیں جو کہ ہمیں لگتا ہے ٹو گڈ ٹو بی ٹرو، یعنی یہ تو ہو ہی نہیں سکتی، یہ تو سچ ہو ہی نہیں سکتا میرے لیے. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی آپ کو چیز دے دینا اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو آپ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تو مشکل نہیں ہے، آپ مجھے یہ چیز دے دیں جس کا میں آپ سے سوال کر رہا ہوں. لیکن وہی بات ہے کہ کبھی کبھی ہمارے پاس ریسورسز یا وسائل اتنے مختصر ہوتے ہیں کہ ہمیں لگ رہا نہیں ہوتا کہ یہ دعا جو ہے وہ قبول ہو سکتی ہے یا اللہ تعالیٰ اس دعا کا جواب دے سکتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ڈیفینیٹلی دعاؤں کا جواب دیتے ہیں. مطلب آپ کو کوئی بھی ایسی دعا، آپ کو کوئی ایسی گاڑی کا برانڈ چاہیے یا آپ کو اگین وہ گھر چاہیے یا کاروبار سیٹ کرنا، اور ابھی آپ کو لگ رہا ہو کہ کوئی کیپٹل نہیں ہے، میرے پاس کوئی سرمایہ نہیں ہے جس سے میں کر سکوں، آپ اللہ سے مانگیں انشاءاللہ. وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے گمان کے جیسا ہوں. تو اگر آپ کا اللہ پہ یہ گمان ہوگا کہ میں مانگوں گا تو اللہ تعالیٰ دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مجھے پکارو میں تمہاری پکار کا جواب دوں گا. تو جب آپ اس کانفیڈنس سے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے حیا آتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اس کی پکار کا جواب نہ دوں. دوسری بات یہ کہ کبھی کبھی ہماری زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ آزمائشیں اتنی سخت ہوتی ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ اس آزمائش سے تو ہماری جان نہیں چھوٹ سکتی. مثال کے طور پہ کوئی ایسی دائمی بیماری ہوتی ہے، کچھ ہمارے پیاروں کو کوئی ایسی بیماری ہوتی ہے، گردے کام نہیں کر رہے ہیں، کینسر ہو گیا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل کیا وہ ایک کینسر سیلس کو حکم دے کہ اس باڈی سے نکل جاؤ، یا وہ ایک نان فنکشننگ گردوں کو کہے کہ تم دوبارہ کام کرنا شروع کر دو. اور آخری بات یہ کہ امت کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، کیونکہ ہم جسد واحد کی طرح ایسا ہو نہیں سکتا کہ ایک پارٹ کو تکلیف ہو اور دوسرے پارٹ کو وہ درد نہ فیل ہو رہا ہو. تو آج اگر کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہے تو خدا نہ خواستہ کل کو وہ ہم بھی ہو سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس امت کے لیے بہترین کرے، جہاں جہاں مسلمان اپریسڈ ہیں وہاں وہاں مسلمانوں کی مدد فرمائے اور کثیر مدد فرمائے. اس کے علاوہ دل کھول کے اللہ سے دعا کریں. دعا آپ کا کنیکشن ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، تو یہ کنیکشن اسٹرانگ کریں. مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹی سی کوشش اس سے آپ کو فائدہ حاصل ہوا ہوگا. اسپیشلی لیلۃ القدر میں یہ ساری دعائیں ضرور مانگیں اور کانفیڈنس کے ساتھ مانگیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگوں گا تو اللہ تعالیٰ مجھے دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ میرے گمان کے مطابق ہے. اور اگر آپ کو چیزیں بھول جاتی ہیں تو یہ دعائیں آپ لکھ لیں. اس بات میں جو بھی خیر تھی وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھی، اور جو غلطی تھی وہ خالصتاً میری یا شیطان کی طرف سے تھی. اللہ تعالیٰ مجھے اس کے لیے معاف کرے اور اس سارے کنٹینٹ کو آپ کے لیے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.